الدين الخالد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. معزز حاضرین مجلس، دینی اور اسلامی بھائیوں، عبادات کے ابواب میں ذبح اور نذر یہ بڑا مقام اور بڑا درجہ رکھتے ہیں، اور قرآن مجید کے مختلف مقامات پر ذبح کا اور نذر کا ذکر آیا ہے. ذبح کہتے ہیں کہ کھانے والے جانور کی روح کو مخصوص طریقے پر نکال کر اسے حلال کرنا، ذبح کرنا. انسان جو جانور کھاتا ہے، کھانے والے جانور کی روح کو مخصوص طریقے پر نکالنا، اور اسی کو ذبح کرنا کہتے ہیں. اور اس کی کئی قسمیں ہیں، کئی طریقے ہیں. ایک یہ کہ عبادت کے طور پر اس کو کرے انسان، اور جس کے لیے کر رہا ہے اس کی تعظیم مقصود ہو، تابعداری مقصود ہو، عاجزی اور انکساری کے ساتھ اس کا تقرب حاصل کرنے کے لیے کرے، تو یہ عبادت اللہ کے لیے ہونی چاہیے اگر ہے تو. اگر عبادت کے طور پر کر رہا ہے تو یہ اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اور قرآن مجید میں اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تعلیم دی ہے، اور جو اس تعلیم کے خلاف کام کرتا ہے، یعنی ذبح غیر اللہ کے لیے کرتا ہے، وہ شرک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ تعالیٰ کے اس شخص پر لعنت ہو جو غیر اللہ کے لیے ذبح کرے. اور آج ہمارے معاشرے اور سماج میں رسومات، بدعات تو چھوڑیے، جو سنتیں ہیں، جیسے عید الاضحیٰ کی سنت ہے، قربانی، ولیمے کی سنت ہے، عقیقے کی سنت ہے، ان سنتوں میں بھی جو جانور ذبح کیا جاتا ہے اس میں بھی غیر اللہ کو شریک کیا جاتا ہے. یا تو اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کے ساتھ ساتھ اس کی بھی رضا مقصود ہوتی ہے، یا اللہ کی رضا تو مقصود ہوتی ہے، نام اس کا لیا جاتا ہے. تو ہر اعتبار سے نام اللہ کا لیا جائے، رضا اور رضا اللہ کی بھی مقصود ہو، اس کی بھی مقصود ہو، اس کا بھی تقرب حاصل کرنا مقصود ہو اور اللہ کا بھی تقرب حاصل کرنا مقصود ہو، تو یہ شرک ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اپنے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے فرمایا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا، یہ سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، سارے جہاں کے رب کے لیے ہے. لا شریک لہ، اس رب کے لیے جس کا کوئی شریک نہیں. تو عبادت میں بھی اس کا کوئی شریک نہیں ہونا چاہیے. اور ذبح جو یہ عبادت ہے، اور اللہ کے تقرب حاصل کرنے کے لیے اور اللہ کے لیے خاص طور پر ہونی چاہیے. پوری عاجزی، انکساری، تابعداری، تعظیم جو ہو وہ صرف اور صرف اللہ کی. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جانور ذبح کیا جاتا ہے، یعنی کھانے والے جانور کی روح نکالا جاتا ہے اس کو حلال کر کے، تو یہ ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ انسان ولیمے کے طور پر کرے، شادی کا جو ولیمہ ہوتا ہے، یا اس جانور کے گوشت سے مہمان کی تکریم مقصود ہو، تو یہ شرک نہیں ہے، اس سے ایمان میں خلل نہیں آتا. کیونکہ ذبح سے مہمان کی تقریب مقصود نہیں ہے، بلکہ گوشت سے مہمان کی تقریب اور عزت مقصود ہے. یہ بہت باریک مسئلہ ہے.
یعنی ہم جو قربانی کر رہے ہیں اس سے مہمان کی تکریم مقصود نہیں ہے، یہ ذبح کے عمل سے مہمان کی تکریم و تعظیم، بلکہ اس کے گوشت کے ذریعے سے اس کی تکریم مقصود ہے، کہ اس کو کھلائیں گے، اس کے سامنے پیش کریں گے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے بھی اپنے مہمانوں کے سامنے پیش کیا تھا، بعجل سمین کا ذکر ہے. تو تکریم مقصود ہو مہمان کی، مہمان کی ضیافت کے لیے، تو یہ مسنون ہے، لیکن کس کے ذریعے سے؟ گوشت کے ذریعے سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے مہمان کی تکریم کرے. اور مہمان کی تکریم میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اس کی ضیافت کی جائے، چاہے گوشت سے کی جائے، چاہے روٹی سے کی جائے، چاہے سالن سے، چاہے پانی سے. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیقہ کا حکم دیا، تو اس عقیقے سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری مقصود ہوتی ہے. اور گوشت مہمان کو تکریم کے طور پر، اور رشتے داری کو بحال کرنے کے لیے، برقرار رکھنے کے لیے آدمی رشتے داروں میں، پڑوسیوں میں گوشت کو تقسیم کرتا ہے، یہ بھی تکریم مقصود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیقہ، اسی طرح ولیمہ، ولیمہ کے بارے میں آپ نے فرمایا اولم ولو بشات، ولیمہ کرو خواہ ایک ہی بکری کا کیوں نہ ہو. اسی طرح آپ نے اپنے دونوں نواسوں حسن و حسین کا عقیقہ کیا. تو یہ مہمان کی تکریم مقصود ہو، ذبح کے ذریعے سے نہیں، گوشت کے ذریعے سے، درست ہے. اور تیسرا طریقہ اور قسم یہ ہے کہ انسان اپنی تجارت کے لیے، اپنے کھانے کے لیے، لوگوں میں تقسیم ہدیہ کرنے کے لیے، ان تمام مقاصد کے یا اور دوسرے مقاصد کے پیش نظر وہ ذبح کرے جانور، اور بسم اللہ کر کے ذبح کرے. تو یہ مباح ہے، تجارت کے مقصد سے ہو، اپنے فائدے کے لیے ہو، غیروں میں تقسیم اور ہدیہ کرنے کے لیے ہو، تو یہ مباح ہے، اسے ایمان اور توحید میں کوئی خلل نہیں آتا، یہ ذبح کا معاملہ ہے. لیکن جانور حلال کب ہوگا؟ جب ذبح کیا جائے گا. لیکن جب اسے مشینی طریقے پر کاٹا جائے، جیسے جھٹکے سے یوں کاٹ دیتے ہیں اور اسے آگے بڑھاتے ہیں، تو یہ جو ہے یہ اسلامی شعار اور طریقہ نہیں ہے. ایسا جانور یہ غلط طریقے سے ذبح کیا جاتا ہے، غیر اسلامی طریقے سے ذبح کیا جاتا ہے، یہ حرام. اسی طرح دوسری چیز ہے، دوسری عبادت نذر. نذر یعنی مکلف پر، جن کے اوپر شریعت نے، جن کے اوپر اسلامی احکام، کلمہ توحید پڑھ لیا ہے، اسلامی احکام کا پابند بنایا ہے کہ آپ اسلامی احکام و فرائض اور جو قوانین ہیں انہیں کے پیش نظر زندگی گزاریں، تو مکلف اپنے اوپر ان چیزوں کو واجب کر لے جو شریعت نے اس کے اوپر واجب نہیں کی ہے. مثال کے طور پر شریعت نے ہمارے اوپر نفلی روزہ واجب نہیں کیا ہے. نفل انسان کی قدرت اور طاقت اور طبیعت اور خواہش پر ہے، لیکن نظر ماننے والا اپنے اوپر نماز پڑھنا یا روزہ رکھنا نذر کے طور پر واجب کر لے تو اس کا ادا کرنا ضروری ہے، اور یہ بھی تعظیم کے مقصد کے تحت ہو. یعنی نذر جس کے لیے مان رہا ہے اس کی تعظیم مقصود ہو، اور نذر یہ عبادت ہے، اور یہ عبادت اللہ کے لیے ہوتی ہے اور ہونی چاہیے، اور اس میں صرف اور صرف اللہ کی تعظیم مقصود ہونی چاہیے. اگر نذر میں دوسروں کی بھی تعظیم ہے اور نذر جو ہے دوسروں کے لیے مانا جا رہا ہے اللہ کے ساتھ، یہ شرک. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیان فرمایا اہل ایمان کے بارے میں، جو اپنی نظروں کو اللہ کے لیے خاص کرتے ہیں اور پھر اپنی نظروں کو پوری بھی کرتے ہیں، یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، یہ وہ لوگ اپنی نظروں کو پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں شرہ مستطیرا جس کی مصیبت پھیل جائے گی، یعنی قیامت کے دن جس دن کی مصیبت سے کوئی نہیں بچنے والا، جس دن کی سختی سے اللہ ماشاء اللہ کوئی نہیں بچنے والا. اور حضرت مریم علیہ السلام کی ماں کا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے سورہ مریم میں ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ان کی ماں جب وہ حاملہ تھیں، پیٹ سے تھیں، تو انہوں نے اللہ رب العالمین سے گہار لگاتے ہوئے وعدہ کیا، رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی، اے پاک پروردگار میرے پیٹ میں بچہ ہے یا بچی اس کا علم تجھے ہے، لیکن میں نظر مانتی ہوں اور وہ نظر بھی تیرے لیے مانتی ہوں، رب انی نظرت لک، تیرے لیے، ما فی بطنی، جو میرے پیٹ میں ہے. اب تو جان بہتر جانتا ہے کہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے، محررن تیرے راہ میں چھوڑ دیا جائے گا، آزاد کر دیا جائے گا، تیری عبادت کے لیے، تیرے دین کی خدمت کے لیے وقف کر دیا جائے گا، فتقبل منی، تو میری یہ نظر کو قبول فرما، میری یہ نظر قبول فرما. تو اللہ رب العالمین نے حضرت مریم علیہ السلام کی ماں کی نظر کو قبول فرمایا جو اللہ کے لیے تھی.
نظر کی دو قسمیں، ایک نظر اطاعت ہے، دوسری نظر معصیت ہے. نظر اطاعت کا مطلب مثال کے طور پر ہم میں سے کوئی مسلمان بندہ ہے، وہ اللہ رب العالمین کے لیے نظر مانے اور نظر کے طور پر یہ کہے کہ اگر میرا مریض بھائی، چاہے اس کی ماں ہو، چاہے بہن ہو، چاہے کوئی ہو، اس کے رشتہ دار ہوں، دوست و احباب ہوں، اقربا ہوں، میرا یہ مریض بھائی یا میری مریضہ بہن اگر وہ صحت یاب اور شفا یاب ہو جائے تو میں اس کی شفا یابی کی خوشی میں میں نظر مانتا ہوں یا مانتی ہوں کہ ایک دن کا روزہ رکھوں گی یا رکھوں گا، یا پھر جو ہے میں اتنی اتنی رکعت نماز پڑھوں گا. اب یہ نماز یہ روزہ اللہ نے واجب نہیں کیا ہے مکلف پر، لیکن اس نے نظر مان کر اپنے اوپر ان روزوں کو، ان نمازوں کو واجب کر لیا. تو یہ نظر اطاعت ہے، اللہ کی اطاعت کے دائرے میں ہے تو یہ نظر پوری کی جائے گی. ایک ہے نظر معصیت جو اللہ کے اطاعت کے دائرے سے نکل کر مانی جاتی ہے، یا تو نظر معصیت انسان ایسے ہی نظر مانے، منت مانے کہ میرے مریض بھائی یا مریضہ بہن ٹھیک ہو جائے تو میں فلاں قبر پہ جا کے چڑھاوے چڑھاؤں گی، فلاں کے لیے یہ نکالوں گی، فلاں کی خوشروئی میں یہ کام جانور ذبح کروں گی یا کروں گا. تو یہ ایک تو قبروں کے لیے ہو یا اولیاء کی خوشنودی کے لیے ہو، یا پھر وہ حرام کام کے لیے منت مانے کہ فلاں کام میرا ہو جائے تو میں فلاں کام کروں گا، اور فلاں کام جو کرنے کا وہ کی منت مان رہا ہے، نظر مان رہا ہے، وہ حرام کام ہے. تو ایسا حرام کام یہ نظر معصیت میں آتا ہے، اور ایسا کام کرنا جو نظر کے پورے ہونے پر، انسان جس کی منت پورے ہونے پر کرنے کا اللہ سے وعدہ کر رہا ہے، وہ غیروں کے لیے ہو، غیروں کی خوشنودی کے لیے ہو، اہل قبور کے لیے ہو، اولیاء کے لیے ہو، تو یہ سراسر جو ہے شرک ہے، یہ نظر معصیت میں آتا ہے. تو یہ نظر اور ذبح یہ عبادات کی اقسام میں بہت بلند مقام رکھتی ہیں. یہ دونوں عبادات یہ صرف اور صرف اللہ کی خوشنودی اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، یعنی اللہ کے مشروع کیے گئے طریقے کے مطابق ہو تو یہ عبادت ہوتی ہے اور اللہ کے یہاں قبول ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام مسلمانوں کو اپنی تمام عبادات کو اپنے بتلائے ہوئے طریقے پر اپنے لیے خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.